وضو کے دوران بات کر سکتے ہیں کیا؟ مثلا کسی نے سلام کیا تو جواب دینا، مختصرا ہاں یا نہ کہنا، یا کوئی سوال کا جواب دینا۔ دیکھیے، وضو کے دوران بات کرنے کی کوئی ممانعت حدیث سے ثابت نہیں ہے۔ وضو کے دوران بات کرنے کی ممانعت کسی حدیث صحیح حدیث سے ثابت نہیں ہے، تو لہٰذا وضو کے دوران ضرورت کی پورتا، شرعی ضرورتوں کے تحت، انسانی ضرورت کے تحت جواب دینے میں اور بات کرنے میں کوئی عرض نہیں۔ پانی ختم ہو رہا ہے، وہ چیز میں نے ہمارا کیا، آپ اٹھا کے رکھ دو، میں نماز کو جا رہا ہوں، آپ ذرا ادھر کا معاملہ دیکھ لو، کوئی مسئلہ نہیں۔ بہت سے لوگ وضو کو جاتے ہیں تو کرتے رہتے، بس کچھ بھی پوچھو چاہو یہاں سے، مطلب وضو بات مت کرو، ایسا کچھ بھی نہیں۔ وضو کے دوران بات کرنے کی ممانعت کی کوئی روایت نہیں ہے، اور مومن کبھی بھی لغو لایانی فالتو باتیں تو کرتا ہی نہیں، تو لہٰذا یہ پوچھنے کی ضرورت نہیں کہ وضو کے دوران گالی دے سکتا ہوں، وضو دوران جھوٹ بول سکتا ہوں، یہ تو الوجیکل ہے۔ کیونکہ بہت سے لوگ ایسے سوالات کرتے ہیں، مسجد میں کھڑے جھوٹ بول سکتے کیا؟ میں نے کہا مسجد کے باہر جھوٹ بول سکتے کیا؟ مسلمان تو نہ مسجد کے باہر، تو مسجد کے اندر جھوٹ بول ہی نہیں سکتا۔ تو یہ الوجیکل کوشچنس ہوتے ہیں لوجیکلی، لیکن انسان کوئی بھی جائز بات، ضرورت کی بات وضو کے دوران بہرحال کر سکتا ہے۔